लोग जो है सरकारी सच नहीं बोलते, खुल के बात करते हैं, कोई मुकद्दस गाय नहीं, जो बात डिस्कस करनी हो सब टीवी में आ जाती है। तो लोगों रात को ये होता है कि चलो छोटी सी ब्रेक ले लीजिए। नाज़रीन यहाँ लेते हैं एक वक्फा, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाजरीन। ब्रेक पे जाने से पहले हम बात कर रहे थे पाकिस्तान में जारी जमहूरी सिस्टम पर, और सैयद मुशाहिद हुसैन का कहना था कि हमारा ये यकीन है कि पाकिस्तान के अंदर इस सिस्टम के बावजूद लोगों के अंदर बेचैनी है, मायूसी है और बेयकीनी है। अच्छा जी, फिर इस सिस्टम का मुस्तकबिल क्या है? फिर जमहूरियत के सम्राट देखें, हुक्मरान टोले ने सारी याशियाँ चल रही हैं उसी तरह, तो फिर इस जमहूरियत के असरात अगर अवाम पे अच्छे नहीं होने तो ये सिस्टम कैसा है? इसलिए एक खला पैदा हो गया ना अवाम और सिस्टम के दरमियान। अब अवाम को सिर्फ आप इस्तेमाल करते हैं जिस दिन आपने इलेक्शन कराना है और उनको बसों में लेके वोट दिलवाना है। उसके अलावा तो अवाम का कोई पुरसाने हाल है ही कोई नहीं, कोई स्ट्रेटजी नहीं, कोई हिकमत अमली नहीं, बस काम चलाओ और गुजारा कर रहे हैं। तो इस हवाले से मैं समझता हूं एक बहुत बड़ा क्रेडिबिलिटी, और सिर्फ हुकूमत की बात नहीं करता, सारी सियासी क्लास जो है उसकी जद में आ जाएगी। और क्या हुआ है मिस्र में, क्या हुआ ट्यूनीसिया में, किसी सियासतदान ने, सियासी जमात ने तहरीक 3.5 करोड़ वोट आपका जाली है, देख लें। तो उस सिस्टम में सारे गड़बड़ है ना। उसमें जो तहरीक चली है ट्यूनीसिया में या मिस्र में, वो अवाम ने खुद चलाई। अवाम खुद, नौजवानों का रोल था, खवातीन का रोल था, सिविल सोसाइटी का रोल था, मर्दों का रोल था। फिर आप पाकिस्तान में ऐसी तब्दीली भी आप देख रहे हैं? देखिए जी, पाकिस्तान में कोई चीज इम्पॉसिबल नहीं, हमारे हमेशा अनएक्सपेक्टेड होता है। हम बात कर रहे हैं कि जी इलेक्शन होंगे, फलाना होगा। मुझे याद है 2006 की बात है, बड़े कॉन्फिडेंस थे कि भाई ये करेंगे वो करेंगे। एक साल में काया पलट गई। अब हमारे यहां भी देखें, अदलिया को छेड़ के, हाँ अदलिया को छेड़ लाल मस्जिद, सारे लाल कितने पंगे लिए पड़ गया सारे कुछ। मुझे याद है जब मैं अमेरिका से वापस आया तो तालीम मुकम्मल करके, तो मैंने मिला एक बड़े पीपल्स पार्टी के लीडर से। उन्होंने कहा भूल जाए जी, भुट्टो साहब ने अगले 10-15 साल 20 साल रहना है, अब वो तो अब कोई नहीं हिला सकता उनको। 6 महीने के अंदर फारग हो गए थे इलेक्शन कैंपेन में। तो पाकिस्तान के अंदर भी लोग इस वक्त बेचैन हैं, लोग नाराज हैं, लोग समझते हैं कि उनका काम नहीं हो रहा और उसका रिएक्शन होगा, उसका कोई रिएक्शन होगा। और मैं समझता हूं मुतबादल हमारे सिस्टम में से या हमारे प्रोसेस में से निकलेगा ना। किसी को पता था कि पाकिस्तान में चीफ जस्टिस को निकाल के प्रोसेस में मुझे यकीन ही ना हो कि मैं वोट डालने जाऊंगा और मेरा वोट मतलब है कि ये जो हमारा सियासी अमल है, जरूरी नहीं मतलब सियासी अमल सर इंतखाबात, और जरूरी नहीं कि हर तब्दीली सिर्फ इंतखाबी अमल के जरिए है। ये भी पाकिस्तान के अंदर भी तहरीक मौजूद है। हाँ, ये अवामी कुव्वत इस्तेमाल से भी तब्दीली, ये आप समझते हैं ना कि ये 2+2=4, सियासत में ये नहीं होता। एक और बहुत बड़ा मसला है शाह जी जो आप सारे सिस्टम को बदनाम कर रहे हैं, वो है करप्शन का मसला। आपकी 64 साल हिस्ट्री है, आज पाकिस्तान की दुनिया भर में जगनसाई इसलिए हो रही है कि आपकी लीडरशिप के हवाले से कोई दिल पे हाथ रख के ये नहीं कहता कि जनाब ये ऑनेस्ट हैं, जो बात कहते हैं सच कहते हैं। ये बताएं कि करप्शन के रुझानात, इनका सद्देबाप किस तरह मुमकिन है? और जो अदालत उस्मा ने फैसला किया इस पे तो हुकूमत जो है अमल दरामद से बुनियादी मसला हमारी एलीट का है कि ये सिर्फ लेने में है, देने को तैयार नहीं है। कुर्बानी भी आवाम दे, वही मसाइल ज़्यादा आवाम, महंगाई ज़्यादा आवाम है कि अभी तक कहते हैं पंजाबी में रजे नहीं है। अब मैं देखता हूं मशरकी एशिया में जाता हूं, थाईलैंड का वजीर आजम है थकसिन, उसने खुद भी खाया और लोगों को बेहतरी भी की है। महातीर के जो बच्चे हैं वो अरबपति हैं, करोड़पति हैं, लेकिन उसने 20 साल में मलेशिया की तकदीर तब्दील कर दी। तो लोग कहते हैं चलो थोड़ा बहुत खा लो, लेकिन मुल्क के लिए भी कुछ करो। तो इधर यह कि सिर्फ वन वे ट्रैफिक है, अपना खाना है, अपना हवस से, अपना खानदान। नारे तो बहुत अच्छे होते हैं, देखिए नारे तो बहुत अच्छे होते हैं। हमारी जिस क्लास का आप जिक्र कर रहे हैं, जब ये अपोजिशन में होते हैं तो ये अमेरिका को भी चैलेंज कर रहे होते हैं, करप्शन की लानत से भी छुटकारा हासिल करने की बात कर रहे होते हैं, लोगों को डिलीवर करने की भी बात कर रहे होते हैं, गवर्नेंस की भी बात कर रहे होते हैं। जब इक़्तिदार में आते ही सारा कुछ क्यों बोल जाते हैं? आपका क्या? मेरा ख्याल में बेसिकली इसमें थोड़ा सा ये जो हमारे यहां मैंने देखा है ना, मसलन अमेरिका का मैं माजना करता हूं। अमेरिका में लोग आते हैं सियासत में, हालांकि 70% सेनेटर जो हैं करोड़पति हैं, लेकिन वो पैसा बना के सियासत में आए हैं। हमारे यहां लोग पैसा बनाने आगे सियासत में आए हैं कि सियासत में आगे माल बनाना है। तो उसमें थोड़ा फोकस कम होता है, अवाम की तरजीहात नहीं, अपना जेब गरम। चलो अपना पेट भी भर लें, खानदान का भी भर लें, लेकिन लोगों का कुछ तो करें। तो अब वो स्टेज आ गई है। पहले लोग बर्दाश्त कर लेते थे, मीडिया भी नहीं था, शऊर भी नहीं था, इतलात भी नहीं थी। अब सब फैक्ट्स लोगों को मालूम है, किसने कितना खाया, किसने बाहर कितना पैसा रखा, किसने बाहर क्या क्या किया। तो अब मैं समझता हूं तब्दीली आ रही है, और मिडल ईस्ट में जो हुआ है इसके असरात मशरकी वस्ता के हमारे यहां भी होंगे। लोग ज्यादा शऊर हैं। एक और बात आपने कहा कि मीडिया
چونکہ آپ بھی میڈیا سے متعلق رہے ہیں، اب تو میڈیا سمیت کچھ ریاستی اداروں کو بھی ٹارگٹ کرنے کا ایک رجحان سامنے آ رہا ہے، اس بارے میں آپ کا کیا خیال ہے؟ ایون کہ فوج کے رول کے بارے میں بھی دیکھیں میں سمجھتا ہوں کہ احتساب کا عمل ضرور ہونا چاہیے، اگر کوئی ناقص بات ہوئی ہے، ناکامی ہوئی، نالائکی، اس کی تحقیقات ضرور ہونی چاہیے، لیکن یہ نہیں کہ کسی کے کہنے پر ایک قومی اداروں کو ختم کریں، وہ زیادتی ہے۔ دیکھیں فوج پاکستان بڑی یہ الارمنگ بات آپ کہہ رہے ہیں، کس کے کہنے پہ؟ اگر دیکھیں نا اس کا کیمپین چل رہا ہے فوج کے خلاف امریکہ میں، اچھا ہاں کمزور کر رہے ہیں فوج کو، ویکن کر رہے ہیں۔ ان کا مقصد کیا ہے؟ وہ سمجھتے ہیں کہ فوج کو یہ بہت پاورفل ادارہ ہے اور فوج رکاوٹ بھی بنتی ہے ان کے کئی عزائم کے لیے، ان کے انٹیلیجنس بھی رکاوٹ بنتی ہے، تو اس کو کسی طریقے سے لیکن بجٹ تو دفاع کا آنا چاہیے پارلیمنٹ میں، آپ کا کیا خیال ہے اس پہ؟ بجٹ تو ہمارے زمانے میں آیا تھا، پہلی دفعہ شروع کیا تھا ہم نے، وہ ضرور آنا چاہیے۔ میں کہتا ہوں اکاؤنٹیبلٹی، دیکھیں فوج بھی اسی معاشرے کا حصہ ہے۔ یہ بات ذرا واضح کریں، یہ آپ نے درست کہا کہ امریکہ پاکستان کی فوج کو کیوں ٹارگٹ کرنا چاہ رہا ہے؟ دیکھیں نا ریزلٹس بھی ان سے چاہ رہا ہے، وہ سمجھتا ہے کہ یہ فوج جو ہے یہ فورن پالیسی بھی بناتی ہے، اس کا انڈیا کے بارے میں ایک ویو ہے، اس کا افغانستان کے بارے میں ویو ہے، اس کا چین کے بارے میں ویو ہے، جو وہ اس کے تصورات ہیں وہ ہمارے مفادات اور مقاصد سے نہیں ملتے، تو اس حوالے سے کرتے ہیں۔ لیکن اس میں کوشچن ہے کہ ہم اپنا ہوم ورک ٹھیک کریں۔ امریکہ تو ایٹم بم کے خلاف تھا، ہم نے ان کی مخالفت کر کے بنا دیا۔ آپ نے دیکھا کہ پچھلے دور میں بھی لوگ بات کرتے ہیں عراق کی جنگ ہم نے نہیں حصہ لیا، ایران سے پائپ لائن سائن کی، فلسطین کے حماس کے وزیر خارجہ آیا، میں نے ان کو ویلکم بھی کیا۔ تو آپ اگر سٹینڈ لیں ایشوز کے حوالے سے، امریکہ ہو یا کیا پاک ایران پائپ لائن والا مسئلہ کیوں نہیں توڑ چڑھا جی؟ نہیں چڑھ تو رہا ہے میرے خیال میں، ڈر گئے ہم کسی سے؟ وہ ڈر جاتے ہیں لیکن پھر بھی ہم سٹینڈ لے لیتے ہیں۔ اچھا جی، ایک اور ایشو کرپشن کے بعد گورننس، بات بڑی گڈ گورننس کا لفظ آپ کے دور میں آیا تھا، بات یہ کہ گورننس میں رکاوٹ کون ہے؟ گورننس کے ریکارڈ ہمارے کانسیپٹ کلیئر نہیں ہے، ہم بہت زیادہ تجربات کر رہے ہیں۔ پچھلے دور میں تجربات ہوئے ڈیولوشن کے کہ ٹھیک ہے اقتدار ہم منتقل کریں گے۔ آپ کے دوست شہباز شریف صاحب بھی گورننس کی بات بہت کرتے ہیں، تو گورننس میں ڈیلیور کریں نا، بات کرنے سے تو کچھ نہیں ہوتا، اصلی ڈیلیوری ہوتی ہے اور لوگوں کو کیا فائدہ ہے۔ وہ تو چاہتے ہیں، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ وہ کرنا چاہتے تھے؟ کون؟ شہباز شریف صاحب، آپ نے چونکہ کہا نا کہ وہ ابھی تو ڈیلیوری کا ہے، میرے خیال ڈیلیوری تو نہیں ہو رہی۔ رکاوٹ کیا ہے جی؟ رکاوٹ یہ ہے کہ ہم اپنا ہوم ورک نہیں کرتے، ہم پوری طرح پلاننگ نہیں کرتے، ہم اپنے حکمت ہم ریئیکٹ کرتے ہیں کہ جی پچھلا نظام غلط تھا، اس کے اپوزٹ کریں، ذات کے اوپر ذاتی ریئیکشن ہوتا ہے کہ جی مشرف نے جو کیا غلط ہے اس کے الٹا ہم کریں گے۔ یہ طریقہ نہیں ہوتا۔ ایشو مشرف نہیں ہے، ایشو پاکستان ہے، پاکستان کے لیے کیا چیز بہتر ہے۔ اب ہم نئی ڈیولوشن شروع کر دی ہے، اب 18ویں ترمیم ایسی آئی ہے کہ جس میں آپ نے تعلیم اور نصاب کو بھی صوبوں کو بھیج دیا جو ملکی مفاد کے نہیں ہے، میں سمجھتا ہوں جو غلط ہوا ہے۔ اس پہ تھوڑا سا بتائیے۔ اور یہ تو غلط بات ہے۔ دیکھیں جی میں خود بلیو کرتا ہوں، میں نے نعرہ دیا تھا کہ مضبوط صوبے مضبوط پاکستان کی علامت ہے، نہ کہ مضبوط مرکز۔ تو یہ نئے صوبوں کی بات بھی ایک ہو رہی ہے۔ نہیں میں 4 صوبوں کی بات کر رہا ہوں اور 4.5 ہو گئے اب تو وہ گلگت بلتستان کو لگا کے۔ مزید صوبوں کی ضرورت آپ سمجھتے ہیں؟ اس وقت تو ہے کہ گورننس کا ہے کہ جو 4 صوبے جو ہیں ان میں ڈیلیور کریں، ان میں لا اینڈ آرڈر ڈیلیور کریں، ان میں تعلیم ڈیلیور کریں، ان میں مہنگائی ڈیلیور کریں، انہیں توانائی ڈیلیور کریں۔ وہ اب ڈیلیوری نہیں تو آپ اور چکروں میں پھنس گئے۔ پہلی بات تو ہے گڈ ڈیلیوری جو اس وقت موجود ہے 4 صوبے، اس میں تو ہماری کیپیسٹی نظر نہیں آ رہی، کہیں بھی ڈیلیوری نظر نہیں آ رہی مجھے، تو باقی بات وہ بات کی بات ہے۔ شاہ صاحب آخری کوشچن میرا یہ ہے کہ دیکھیں پاکستان نے جمہوریت کی بنیاد پہ بنا تھا اور اس بات پہ اتفاق رائے ہے کہ یہ قائم بھی جمہوریت کی وجہ سے رہنا ہے۔ پاکستان میں جمہوریت کا مستقبل آپ کیا دیکھتے ہیں؟ ہمارا مین پرابلم ہے کہ جو ہمارے حکمران طبقہ ہے ان کا ذہن جمہوری نہیں، وہ جمہوریت میں یقین نہیں رکھتے۔ ہم کہتے ہیں کہ قبائلی نظام ہے فاٹا کا، میں سمجھتا ہوں سب سے بڑے قبائل تو اسلام آباد، لاہور، کراچی بیٹھے ہیں۔ قبائلی ذہن کیا مطلب ہوتا ہے؟ میں، میری ذات، میرا خاندان، میرا قبیلہ۔ قبیلہ مطلب سیاسی جماعت یا اپنے سیاسی رفقا، اس کے علاوہ ہم دیکھتے نہیں۔ ہم اس قبائلیت سے باہر نکلیں، ہم سیاسی جمہوریت ذہن بنائیں، اور جمہوریت کی بنیاد کیا ہے؟ آپ برداشت، تنقید کی برداشت کریں، ایک دوسرے کی برداشت کریں اور اختلاف رائے کو بنیاد بنائیں۔ ہم تو برداشت نہیں کرتے۔ آزاد کشمیر کا جو الیکشن ہوا ہے 1-2 سیٹوں کی خاطر ہم نے ایک دوسرے کو مارا سارا کیا، تو عدم برداشت ہے۔ ہمارا ذہن جمہوری نہیں ہے، مضبوط ہونے کی بجائے کمزور ہو گئی، بالکل کمزور ہوگی سب۔ اور ایک بات ہے، ہمارا ذہن جو ہے ہمارے حکمرانوں کا وہ جمہوری نہیں ہے۔ جمہوریت کو استعمال کرتے ہیں اقتدار میں آنے کے لیے، لیکن جمہوریت میں اصل میں یقین نہیں رکھتے۔ یہ بنیادی مسئلہ ہے۔ شاہ صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ۔ تھینک یو جی۔ ناظرین، یہ تھے سید مشاہد حسین۔ سید مشاہد حسین اپنے خیالات کے حوالے سے یکسو ہیں،
خاص طور پہ پاکستان اور امریکہ کے تعلقات کے حوالے سے ان کا یہ کہنا ہے کہ امریکی ڈکٹیشن کا عمل رک سکتا ہے اور اس کی بنیادی وجہ اسلام آباد میں موجود غلامانہ ذہنیت ہے، اور غلامانہ ذہنیت کے ساتھ ہم اپنے قومی مفادات کا تحفظ نہیں کر سکتے۔ اس کے ساتھ ساتھ پاکستان میں جمہوریت کے مستقبل کے حوالے سے تو وہ بڑے پر امید ہیں، اور اس میں ان کا یہ کہنا ہے کہ ہمارے جو حکمران ہیں، ہمارے جو سیاستدان ہیں، وہ جمہوریت کی مضبوطی اس لیے ممکن نہیں بنتی کہ ان کا طرز عمل جمہوری نہیں، اور جمہوریت کی مضبوطی کے لیے پاکستان کے عوام کو ہی اپنا فیصلہ کن کردار ادا کرنا پڑے گا۔ انہی الفاظ کے ساتھ اپنے میزبان سلمان غنی کو اجازت دیں۔ خدا حافظ۔